Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Here you are, Rebecca Abdul Singh. A very warm good afternoon to all listeners of FM 101. Umeed karti hu aap tamam sunne walon ko khair aur afiyat se apne apne chahne walon ke saath honge guzar apni zindagi ke tamam lamhat. Zindagi ke har lamha guzariye haste muskurate khushiyan baantte khushiyan samete hue sab sunne walon ko FM 101 ke network par khushamadeed kahungi. Program aapke liye pesh kiya jata hai DAI awaaz aur aap communication ke taawun se. किस तरह प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपना फीडबैक शेयर कर सकते हैं, अगर कोई सवाल करना चाहते हैं, पीपल आर मोर देन वेलकम टू से व्हाट यू वांट टू. वेब स्ट्रीमिंग के थ्रू आप हमारा साथ देते हैं radio.gov.pk. इसके अलावा IVR के थ्रू भी आप प्रोग्राम को सुनते हैं 447405 यानी 447405. 101 के ऑफिशियल फैन पेज पर आपका फीडबैक प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा. facebook.com/fm101channelpakistan. 447 पर आपके मैसेजेस प्रोग्राम में शामिल करेंगे. DAI आवाज के तावन और आप कम्युनिकेशन के तावन से ये प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जाता है 101 इस्लामाबाद के नेटवर्क पर. सुबुही अली टेक्निकल एक्सपर्ट्स में आज हमारा साथ देती है. ब्रिटिश काउंसिल से आपका ताल्लुक है. इसके अलावा टेक्निकल एक्सपर्ट्स कैपेसिटी और बिल्डिंग एंड क्वालिटी एश्योरेंस के हवाले से आपसे बात करेंगे. और आज की हमारी सक्सेस स्टोरी में हमारा साथ देती है सना इकबाल. खुश आमदीद कहेंगे आपको सना. इसके अलावा मोहम्मद, बाबर, शहजाद भी आज की सक्सेस स्टोरी में हमारा साथ देते हैं. इनसे बात करेंगे. और जो हमारे टेक्निकल एक्सपर्ट्स में अमार मसूद साहब, आप हमारा साथ देते हैं. ब्रॉडकास्टर है, राइटर, कम्युनिकेशन कंसल्टेंट से आपका ताल्लुक है. अस्सलाम वालेकुम अपने पैनल को कहूँगी. वालेकुम अस्सलाम. रिबेका, आपने बहुत अच्छा प्रोग्राम स्टार्ट किया और आपने मेहमानों का तारुफ भी बहुत अच्छा करवाया. और ये आज हमारी खुशकिस्मती है कि इतने लाइक फाइक लोग यहाँ पर मौजूद हैं. हम चाहेंगे कि जो इस प्रोग्राम का मकसद है कि नाबीना अफराद की तालीम के हवाले से जो मुश्किलात हैं उन बैरियर्स पे बात की जाए और किसी तरह डिस्कशन से कोई एक ऐसा नतीजा निकाला जाए कि हम उनकी तालीमी हालात में कुछ बेहतरी पैदा कर सके. और सवालात इन सारे लोगों से बहुत सारे होंगे. आज के प्रोग्राम के हीरोज़ जो हैं वो बाबर और सना हैं. इन दोनों की बिनाई नहीं है, लेकिन ये बड़े हौसला मंद लोग हैं और मियां बीवी हैं. इनसे कुछ शरारती से सवालात का इम्कान भी किया जा सकता है. लेकिन इससे पहले कि हम उस स्टेज पे जाएं, अगर रिबेका आप मुझे अलाउ करें, मैं सबूही से ये पूछना चाहता हूँ कि डिसेबिलिटी हैज़ ऑलवेज बीन अ वेरी इग्नोर्ड सेक्टर इन पाकिस्तान और ख़ास तौर पे एजुकेशन फॉर विजुअली इम्पेयर्ड, इस पर बहुत कम काम हुआ है. तो क्या वजह है, ये पब्लिक सेक्टर के लेवल पर भी ये बात इग्नोर होती रही है और डेवलपमेंट सेक्टर में भी इस पर बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दी गई. डू यू एग्री विद दिस स्टेटमेंट? जी शुक्रिया अमार. मैं इस सिलसिले में ये पहले सबसे पहले तो ये बताती चलूँ कि ब्रिटिश काउंसिल से जो मेरा ताल्लुक है, हम लोग एक्टिव सिटीजन्स एक यूथ लीडरशिप प्रोग्राम है जिस पर काम करते हैं. उसमें हमारी डिफरेंट ऑडियंस है जो 2009 से हम इस प्रोग्राम पर काम कर रहे हैं यूथ लीडरशिप के हवाले से, जिसमें हमारे पास ऑडियंस हाउस होल्ड हैं, लोग हैं, प्रोफेशनल्स हैं, स्टूडेंट्स हैं एंड पीपल विद डिसेबिलिटी. हमने सबके साथ इक्वली उस पर काम किया और हमारे साथ 1500 प्लस पीपल विद डिसेबिलिटी इस वक्त हमारे नेटवर्क का हिस्सा हैं. और ये नेटवर्क जो है ये लिंक करता है सिविल सोसाइटी को कम्युनिटीज़ के साथ, प्रोफेशनल्स के साथ, लीडर्स के साथ, और इसमें उनको ऐसे मौके और स्किल्स प्रोवाइड किए जाते हैं जिसके ज़रिए से वो आगे जाके काम कर सकें. तो जैसे कि हमारा आपने बताया, इसमें एक छोटी सी एग्जाम्पल मैं ये दूंगी कि जब हमारा ये प्रोग्राम के भी मैं फर्दर डिटेल्स भी बताऊंगी, तो हमारे इस लीडरशिप प्रोग्राम के अंडर दो बच्चों ने बाराकोह में एक स्कूल कायम किया था जो कि अभी तक रनिंग है. 75 बच्चों के साथ किया था. अच्छा. जो विजुअली इम्पेयर दोनों बहन भाई थे और वो स्कूल अभी तक चल रहा है. लेकिन आपकी बात बिल्कुल ठीक है, शायद लोगों के कुछ बिहेवियर चेंज का मसला है. हम इस चीज़ को इस तरीके से समझ नहीं सकते. हम समझते हैं उनकी बहुत जनरल सी नीड्स हैं, उनके पास कोई स्किल्स नहीं है, लेकिन जो असल इश्यूज हैं उनको एक दूसरे के साथ बात करने से, डिस्कशन करने से और डेवलपमेंट सेक्टर में बहुत रोल प्ले कर रहा है.
بہت شکریہ صبوحی. مختصر اور جامع انداز میں آپ نے بہت اچھے طریقے سے ڈیولپمنٹ سیکٹر کا رول اناؤنس کیا. اب ثنا سے کچھ سوال کرنا چاہ رہی ہیں. ریبیکا سر, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی, یہ جو آپ کا سفر رہا ایجوکیشن کے حوالے سے, تو اس پر اگر آپ کچھ ہمارے لسنرز کو اور ہمیں بھی بتائیں کہ کیسا رہا آپ کا یہ سارا سفر, اور کس طرح آپ نے اسٹڈیز کو آگے, آپ کو کس چیز نے موٹیویٹ کیا؟ سفر تو میرا آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ کچھ چیلنجز بھی تھے, کچھ ایسی مزے مزے کی باتیں بھی تھیں جنہوں نے موٹیویٹ بھی کیا, اور تھوڑا بہت پہلے ہم ڈسکریج ہو جاتے تھے پھر انکریج ہو جاتے تھے, تو ڈفرینٹ سچویشنز آتی رہی ہیں. ایکچولی میرا تعلق ہری پور ہزارہ سے ہے, اور ہری پور ایک ایسا ڈسٹرکٹ ہے جہاں پہ ویژولی امپیئرڈ کے لیے کوئی بھی اسکول موجود نہیں ہے, اسپیشلی گرلس کے لیے ایسا کوئی اسکول نہیں ہے. تو جی سنا, آپ بات کیجیے. جی, مجھے میری فیملی کو بھجوانا پڑا راول پنڈی, اور میری سسٹر بھی ویژولی امپیئرڈ ہیں, تو وہ آلریڈی ایجوکیشن حاصل کر رہی تھیں راول پنڈی میں, شمس آباد اسکول ہے یہاں پر. جی, تو جب مجھے انہوں نے بھجوایا تو مجھے اپنی سسٹر کی وجہ سے کافی زیادہ آسانیاں تھیں, اور اس کے بعد پھر ایک سال لاہور میں بھی میں اور میری سسٹر جا کے پڑھتے رہے, وہاں پر بھی ایک بلائنڈ بچوں کے لیے اسکول تھا. اور مڈل اسٹینڈرڈ ایگزامس میں نے جب پاس کی, راول پنڈی سے ہی میں نے پاس کی, پھر اس کے بعد مین اسٹریم ایجوکیشن کا مرحلہ آ جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب ہائر اسٹڈیز شروع ہوتی ہیں تو ویژولی امپیئرڈ یا پھر جتنے بھی پرسنز وتھ ڈسیبلٹیز ہوتے ہیں ان کو پھر مین اسٹریم ایجوکیشن میں آنا پڑتا ہے. تو میں نے میٹرک اور اس کے بعد کالج, اس کے بعد یونیورسٹی, تمام جو میری ایجوکیشن تھی پھر مین اسٹریم ایجوکیشن میں ہی تھی. اس دوران مجھے کافی سارے پرابلمس فیس کرنا پڑتے تھے. ایک تو فیسلٹیز آپ کو پتہ ہے کہ نہ ہونے کے برابر ہوتی ہیں, جو ایکسیسیبلٹی ہے, جو کورس کی بکس ہیں ان کا, پی ایف ایف بی آڈیو ورلڈ نے ہمارا کافی مسئلہ حل کیا, لیکن اس کے علاوہ ہمارے جو چیلنجز رہے ہیں, بیہیویئر کا بہت بڑا چینج رہا ہے, اور انٹرسٹنگ باتیں ہوتی رہی ہیں. بلکہ مجھے تو کچھ موقعوں پہ ایسا بھی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا کہ مجھے میرے ایگزامینیشن کے دوران جو ہے وہ ہال سے باہر نکال دیا گیا کہ جی یو آر چیٹنگ آن اس, یو آر ناٹ بلائنڈ, مجھے ایسے تک کہا گیا. تو یہ ہے کہ وہ ہماری جو پرابلمس تھیں جو ہم فیس کرتے رہے اور ان چیلنجز کو اوور کم کرنے کی ہم کوششیں کرتے رہے, اب اس کی وجہ سے اویئرنیس تھوڑی بہت اتنی آ چکی ہے کہ ابھی ہمارے جو آنے والے جو بچے ہیں جب وہ اسکولس میں جاتے ہیں, کالجز میں جاتے ہیں, تو ان سے کوئی اس طرح کی بات نہیں کرتا. اس سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ ہم آپ کی کیسے مدد کر سکتے ہیں, وچ مینس کہ جو ہم لوگوں نے چیلنجز فیس کیے اور جن کو ہم نے اوور کم کیا, تو ان کی وجہ سے اب تھوڑا سا جو سینسٹائز ہو گئے ہیں لوگ, یہ ہو گیا ہے. بالکل صحیح ہے. اور ویسے ایک اپنے گھر والی کے سامنے بولنے کی مشرقی روایت ہمارے یہاں موجود نہیں ہے, لیکن پھر بھی میں بابر سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ ذرا اپنی زندگی کے بارے میں, اپنے سفر کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیں, اور تعلیمی مشکلات جو آپ کو پیش آئیں اس کے حوالے سے ہمیں گائیڈ کیجیے. اچھا جی, بابر شہزاد نام ہے میرا. بیسیکلی میں بھی ہری پور ہزارہ سے بلانگ کرتا ہوں, اور ایجوکیشنل جو ٹربلز تھیں سیم تھیں, مور اور لیس ملے جلے رویے تھے. بعض اوقات بہت انکریجنگ ہوتے تھے, بعض اوقات تھوڑا سا بظاہر ڈسکریجنگ, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو ہم لوگوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کو ٹرانسفارم کریں پازیٹیو انرجیز میں. تو بیسک ایجوکیشن میری پشاور سے رہی پرائمری لیول تک, اس کے بعد میں سیکنڈری لیول ایجوکیشن اور ہائر سیکنڈری ایجوکیشن میں نے ہری پور ہزارہ میں ایک کالج سے لی, اور 2000 میں مجھے مطلب کمپیوٹر یوز کرنے کا موقع ملا سیلف لرننگ بیسس پہ کمپلیٹلی. اور اس کا ایک انٹرسٹنگ اسپیکٹ یہ تھا کہ کمپیوٹر سے کافی ساری چیزیں, کافی سارے پرسپیکٹیوز کھل گئے, اور کمپیوٹر سے بھی زیادہ میرا خیال ہے, تھوڑا سا میں اگر ہسٹری میں جاؤں تو 1998 میں میری لیٹ سائما مار آپا سے ملاقات ہوئی, تو انہوں نے میری لائف میں جو رول پلے کیا آئی تھنک وہ بہت میجر رول ہے, اور وہ مطلب آپ یہ سمجھ لیں کہ میرے لیے گائیڈنگ سٹار ثابت ہوئیں. انہوں نے مجھے انکریج کیا, اور کمپیوٹر پہ انہوں نے ہی مجھے کہا کہ آپ یوز کرنا شروع کریں اور لرننگ شروع کریں. تو پھر آہستہ آہستہ چیزیں بدلتی گئیں, اور جب میں نے انٹر کیا تو میں اس کے بعد اسلام آباد آ گیا. یہاں پہ ایک پوسٹ گریجویٹ کالج سے میں نے بی اے کیا,
لیکن بی اے کرنے کے ساتھ ساتھ انٹرسٹنگ چیز یہ تھی کیونکہ میں کمپیوٹر یوز کر رہا تھا اور مختلف آرگنائزیشنز کے ساتھ اور مختلف جو دنیا کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ کانٹیکٹ تھا, تو میں نے اس چیز کو یوز کیا اور میں نے ڈسٹینس لرننگ میں کچھ کورسز کیے کمپیوٹر کے حوالے سے, بریل کے حوالے سے, سائیکالوجی میں, اس طرح سے مختلف طرح کے کورسز کیے جنہوں نے میرا پرسپیکٹیو کافی چینج کیا لائف کے بارے میں. ایک وقت ایسا تھا جب مجھے کیٹریکٹ ہوا تھا, آئی واز جسٹ 15 ایئرز اولڈ, اور اس وقت کیٹریکٹ اور دو تین ڈیزیز مجھے آل آف اے سڈن ہو گئیں وچ کمپلیٹلی شیٹرڈ مائی کانفیڈینس. یہ مطلب میرے سیکنڈری لیول کی ایجوکیشن سے پہلے کی بات ہے, میں نے پرائیویٹ پڑھا. تو اس کے بعد جو جس شخصیت نے مجھے امپریس کیا وہ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں, سائمہ عمار آپا. تین سال تک میں آپ سمجھ لیں کہ آئسولیشن میں رہا کافی حد تک, اور اتنا بڑا چینج کہ کمپیوٹر سے میں دنیا سے انٹروڈیوس ہو گیا, وہ میرے لیے ایک بڑا انٹرسٹنگ سچویشن ہو گئی. کچھ آرگنائزیشنس کے ساتھ میں نے والنٹیئر بھی کیا, اور بیسیکلی میں پڑھنا چاہ رہا تھا سافٹ ویئر انجینئرنگ, کیونکہ میں نے یہ سافٹ ویئر یوز کیے تھے جس میں اسکرین ریڈنگ ٹیکنالوجی مین ہیں, اور میں چاہ رہا تھا کہ میں بھی کچھ ڈیزائن کروں جو لو کاسٹ بھی ہو اور بلکہ فری ہو کمپلیٹلی اور ہائی کوالٹی ہو, مگر وہ سمبھاؤ نہیں ہو سکا. 2004 میں, مطلب 4 کے اینڈ میں میرا ایڈمیشن ہو گیا قائد اعظم یونیورسٹی میں, اور میں نے اینتھروپولوجی میں ایم ایس سی کر لی. اچھا جی, ماشاء اللہ. اچھا بھائی, کیا مزے کی اسٹوری ہے آپ کی, اور کتنی اچھے لیول کی اچیومنٹس ہیں. صبح آپ نے یہ بات سنی ہوگی جب ثنا بھی بات کر رہی تھی اور بابر بھی بات کر رہے تھے, کے پی کے میں پانچویں کے بعد بلائنڈ لوگوں کے لیے کوئی اسکول نہیں ہے. اچھا, یہ خوش قسمت لوگ ہیں جو آج یہاں پر موجود ہیں, انہیں موقع مل گیا کہ یہ راولپنڈی آ گئے یا لاہور چلے گئے یا کسی اور پروونس میں جا کے یا انکلوسیو ایجوکیشن میں کسی طرح شامل ہو گئے, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت مشکل ہوتا ہے, اتنا سہل نہیں ہوتا. اور پھر وہاں پہ کے پی کے میں انفارچونیٹلی بریل پریس بھی نہیں ہے, بریل بکس بھی اویلیبل نہیں ہیں. یہ جو کے پی کے کی صورتحال ہے, اس کو کیسے ہم ٹھیک کریں بھائی؟ اسپیسیفکلی اگر ہم اس چیز پر بات کریں ویژن امپیئرڈ, تو اس طریقے سے تو برٹش کاؤنسل اپنا رول ادا نہیں کری کہ اسپیسیفکلی اس چیز پر, لیکن ہمارا ایک پروگرام ہے ٹیک اے چائلڈ ٹو اسکول, جس کے اندر ہم 5 سے 9 سال کے بچوں کی اسکول انرولمنٹ کو یقینی بناتے ہیں اپنے والنٹیئرس کے تھرو. اور ہمارا پورا ایکٹیو سٹیزنس پروگرام کے بعد یہ پروگرام اسٹارٹ ہوا تھا. کے پی کے میں ابھی ہماری ان کے ساتھ یہ کمٹمنٹ ہوئی ہے, نیکسٹ 3 ایئرس میں ہم نے 200,000 بچوں کو انرول کروانا ہے, جس میں کہ 1% پاپولیشن ول بی یہ ہمارے ویژولی امپیئرڈ اور کوئی بھی ڈسیبلٹی سے ہوں گے. ہم ان کو سیگریگیٹ نہیں کرتے, ہم ان کو الگ سے نہیں دیکھتے, لیکن ہماری یہ کوشش ہوگی کہ ہم ان بچوں کے ساتھ اس کیٹیگری کو سب کو ایک ہی لیول کے اوپر لا کر انرول کروایا جائے. تو یہ ایک ہماری اس سلسلے میں ایک صحیح ہے, لیکن اس میں بات یہ ہے صبوحی کہ 1% انرول کرنا تو بہت اچھا ہے, اٹس اے ویری کمینڈیبل ٹاسک, لیکن اس 1% کے لیے جو فیسلٹیز, جو بنیادی چیزیں درکار ہے وہ ابھی نہیں ہے. اچھا, آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ وہ باقی پروونسز میں کوئی بڑی برائٹر سچویشن ہے, ایسی بات نہیں ہے. سنس دس پروگرام از اباؤٹ کے پی کے اور ہمیں وی آر مور اویئر اباؤٹ دا ایجوکیشنل سچویشن ان کے پی کے, تو ہمیں زیادہ اندازہ ہے کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے. تو اس کا کیا ایک ایمرجنسی کائنڈ آف سچویشن ہے کہ ایک بریل پریس نہیں ہے, دوسرا یہ ہے کہ جیسے ثنا نے کہا, اینڈ شی از ناٹ دا اونلی ون جنہوں نے یہ بات کی ہے کہ بچوں کو پیپر نہیں دینے دیے جاتے, رائٹر کا بڑا مسئلہ ہے, ایگزامینیشن کا بڑا مسئلہ ہے. تو اس کے لیے ہم سارے مل کے, آئی ایم ناٹ سیئنگ اٹ ٹو برٹش کاؤنسل, اٹس اباؤٹ دا ڈیولپمنٹ سیکٹر, پبلک سیکٹر اینڈ دا پرائیویٹ سیکٹر, کیا چیز کی جائے کہ ہم اس کو ذرا ریپڈلی ٹھیک کریں. جی, ہمارے اس سلسلے میں یہی ہے کہ ہم جیسے ہماری بہت سارے اداروں کے ساتھ پارٹنرشپ ہے, جس میں ہم اسٹیپ کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں, ہم نیشنل فورم فار وومن ڈیولپمنٹ کے ساتھ, کیونکہ ہم فوکس تو کرتے ہیں اگر ڈسیبلٹی پر, لیکن فیمیل پہ ہم زیادہ تر کوشش کرتے ہیں کہ ان کو آگے لے کے آیا جائے. ان اداروں کے ساتھ کام کر کے, یہ سب کے کولیبریشن کے ساتھ آپ کی بالکل بات ٹھیک ہے, ہم اس چیز کو بھی لے کر آتے ہیں اور کام کر رہے ہیں, اور شاید فیوچر میں اللہ کرے کہ ہم اس چیز کو پر اچھے طریقے سے کام کر سکیں. جیسے آپ بریل کی بات کریں تو ہم ڈائریکٹلی تو نہیں, بٹ ان سپورٹ ود دیز آرگنائزیشن, یس وی آر ورکنگ آن اٹ.
اور لسنرز اس کے ساتھ آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ کال کر سکتے 051-111-0101 اسلام آباد کے نیٹ ورک 101 سے آپ یہ پروگرام سن رہے ہیں. ڈی آئی آواز کے تعاون سے پروگرام آپ کے لیے پیش کیا جاتا ہے. ثنا آپ سے میرے ایک سوال کہ کیونکہ جس طرح آج ہمارے پاس کپل ہے تو ثنا آپ کی ملاقات بابر سے کیسے ہوئی یا بابر آپ کی ملاقات ثنا سے کیسے ہوئی؟ یہ انٹرسٹنگ, یہ بہت انٹرسٹنگ کوسچن ہے. لیکن پہلے میں بابر ثنا سے جانوں گی اور آج پتا چلے گا کہ ثنا کیا کہیں گی اور بابر کی کیا سوچ ہے, پتا چلے گا نا آج کچھ. جی ثنا, ان سے میری ملاقات بڑے عجیب سے انداز میں ہوئی کیونکہ میں جب میٹرک کے ایگزام دے رہی تھی تو میں نے نہیں ایسی جگہوں پہ نہیں ہوئی ملاقات. ایکچولی میں جب میٹرک کے ایگزامز دے رہی تھی تو میں نے اپنی فیملی کے سامنے یہ شرط رکھ دی تھی کہ اگر میں نے 500 سے ابو مارکس لے لیے تو آپ نے مجھے کمپیوٹر لے کے دینا ہے. لیکن جب میرے مارکس آئے تو وہ جی 638 میری, اور میری فیملی نے مجھے فوراً سے پہلے کمپیوٹر دلا دیا. لیکن اب پرابلم یہ تھا کہ کمپیوٹر کو یوز کیسے کیا جائے, تو اس کے لیے اب ایک ایسا بندہ چاہیے تھا جو کہ مجھے تھوڑا بہت ٹرین کر سکتا. تو وہ 2 سال تک تو کوئی ایسا بندہ ہمیں میسر نہیں آیا. پھر ہمیں ریڈیو پاکستان سے ہی پتہ چلا بابر کے بارے میں, اور ریڈیو پاکستان کے تھرو ہی ہمارا ان سے کانٹیکٹ ہوا. میری فیملی نے ان سے کانٹیکٹ کیا اور یہ مجھے کمپیوٹر سکھا رہے تھے. ایسے ہماری ملاقات ہوئی 2004 میں. تو یہ استاد بنتے بنتے استادیاں کر گئے. جی بابر, اب آپ کا نریٹو سنتے ہیں. جی بالکل, میرا نریٹو یہی ہے کیونکہ میں آئی واز جسٹ دیئر ٹو ٹیچ ہر کمپیوٹر. لیکن لیٹر آن آئی ڈیسائڈیڈ دیٹ وائی شوڈ وی بی آلسو لائف پارٹنرس. سو میری فیملی بھی اس پہ اگری ہو گئی, نہ صرف اگری ہو گئی بٹ دے آر ویری مچ ہیپی اباؤٹ اٹ. اور انیشیلی ظاہر ہے کوشچنس سے ایوری ون واز بٹ کیوریس کہ جی وائی ڈڈ آئی ٹیک دس ڈیسیزن, کیونکہ نارملی یہ سمجھا جاتا ہے کہ جی ویژولی امپیئرڈ ود اسائٹڈ. تو میں نے ان کو یہ ایکسپلین کیا, میں نے کہا جی ہم بیسیکلی اکوالٹی چاہتے ہیں اور لائف میں اگر ہر ایک چیز ایکول بیسس پہ ہوگی تو میرا خیال ہے ہم ایک دوسرے کو سمجھ بھی بہتر سکیں گے اور لائف بہت اچھی گزار سکیں گے. اینڈ یہ چیز بالکل ابھی تک ہمارا تجربہ بہت کامیاب جا رہا ہے. ہم نے کافی انشاءاللہ کامیاب ہی رہے گا. اب جب یہ بڑا سینسٹیو موضوع ہے اس پہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں آپ سب لوگوں سے بات کر سکوں, اور سنس میں نے آئی ہیو ایکسپیرینس دس اینڈ آئی ٹریولڈ آل اوور پاکستان اینڈ میٹ اے لاٹ آف بلائنڈ پیپل ان پاکستان, تو مجھے یہ اندازہ ہوا کہ بلائنڈ بچوں کو سائٹڈ لڑکیوں کا رشتہ عموماً مل جاتا ہے ہمارے معاشرے میں. جی صحیح یا غلط پہ ہم بحث نہیں کر رہے. جو بلائنڈ بچیاں ہیں ان کو بلائنڈ ان کو سائٹڈ لڑکوں کا رشتہ نہیں ملتا, اور بلائنڈ لوگ لڑکے بھی پریفر کرتے ہیں کسی سائٹڈ لڑکی سے شادی کرنا. بالکل یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. جی بلکہ جب میری اور سائمہ کی شادی ہوئی تو یو ڈونٹ میری اے پرسن بیکاز آف دیئر ڈسبلٹی. لوگ مجھے بڑا کہتے تھے کہ کیا آپ پیغام دیں گے کہ سائٹڈ لوگوں کو نابینا لوگوں سے شادی کرنی چاہیے, تو میں نے کہا میں یہ پیغام نہیں دوں گا. اٹ از ناٹ دا ڈسبلٹی, اٹ از دا پرسن. اور شادی از اے ہیوج کمٹمنٹ نا, اور یہ کوئی احسان یا نیکی یا اس شکل میں نہیں ہو سکتا. ایگزیکٹلی بہت بالکل. اور اگر ایسا ہو تو وہ ایک اسپیسیفک ٹائم کے بعد پھر وہ ختم ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی ایگزیکٹلی بالکل صحیح کہا. اچھا ثنا آپ سے ایک سوال ہو سکتا ہے. دیکھیے کے پی کے کی صورتحال ڈسکس کر رہے ہیں, پنجاب میں نابینا افراد کے اور مسائل ہیں. مجھے اندازہ بری طرح نہیں ہے, آپ بہتر بتا سکتی ہیں. بہت سی بچیاں, خواتین کے حوالے سے بات کرتے ہیں, بہت سی بچیاں پڑھنا چاہتی ہوں گی, سکولز اویلیبل نہیں ہیں, سکول دور دراز ہیں, ایسکاٹ کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. اچھا جو وہاں پہ کے پی کے میں یہ مسئلہ شاید میرا خیال ہے کہ شدید اس لیے ہو جاتا ہوگا کہ ظاہر ہے وہاں پہ پردے کا زیادہ خیال رکھا جاتا ہے, تو اس میں پھر ہاتھ پکڑ کے کسی بچی کا جانا مشکل ہو جاتا ہوگا. اور جی سر اگر ہو تو ایک کال لے لیں. ہاں اس کا جواب لیں گے لیکن پہلے ایک کال لے لیتے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ربیکہ آپ کی کیا حال ہے؟ جی اللہ کا کرم بھیا, بالکل خیریت سے. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں بختیار علی بات کر رہا ہوں, مردان سے, مردان کے پی کے سے. بختیار ٹھیک ہے جی. بختیار کیا سوال ہے آپ کا؟
जी बख्तियार, जी बख्तियार आपकी आवाज़ हम तक पहुँच रही है। बख्तियार आपको हमारी आवाज़ आ रही है? जी बख्तियार क्या कहना चाहेंगे? आप कॉल कर सकते हैं 051-111-000-101। कुछ डिस्टॉर्शन की वजह से कॉल जो है डिस्कनेक्ट हो गया। आप दोबारा कॉल कीजिए बख्तियार, हमें आपकी आवाज़ आ रही थी, शायद आप तक हमारी आवाज़ क्लियरली नहीं पहुंच रही थी। ठीक है, अभी बख्तियार की दोबारा कॉल आ जाती है, हम उनका इंतजार करते हैं। उस वक्त तक सना से ये जो एस्कॉर्ट वाला मसला है केपीके की बच्चियों के लिए, वो उस पर बात कर लेते हैं। बिल्कुल आपने ठीक कहा है, एस्कॉर्ट करने का भी बहुत प्रॉब्लम है। फिर हमारी कुछ ट्रेडिशंस ऐसी हैं कि ख़वातीन को, चाहे वो छोटी बच्चियां ही हों, घर से बाहर निकलने की या बाहर रहने की, स्पेशली बाहर रहने की परमिशन बहुत कम कम दी जाती है। मुझे याद है जब मेरी सिस्टर, मैं बहुत छोटी थी उस वक्त, मेरी सिस्टर का जब एडमिशन हो रहा था, तो मेरी मदर अभी मुझे बताती हैं कि लोग मेरे पास आते थे, हमारे कुछ रिलेटिव्स, और मुझे कहते थे कि तुमने अपनी बच्चियों को क्यों दूर भेज दिया है, वो रात घर से बाहर गुजारेंगी, और क्या तुम उन्हें खिला नहीं सकती थी कि तुमने उन्हें बाहर भिजवा दिया। इस तरह की बातें की जाती हैं। और फिर एक और चीज़ ये भी है कि जाहिर सी बात है, दूर वैसे भी बच्चों को भेजना बड़ा मुश्किल लगता है पेरेंट्स को, तो जब दूर की बात आती है तो जो विजुअली इम्पेयर्ड बच्चों के जो पेरेंट्स होते हैं, उन्होंने अपने बच्चों को ऑलरेडी बड़ा पैम्पर करके रखा होता है, तो वो उनके लिए बड़ा डिफिकल्ट सिचुएशन बन जाती है कि अपने बच्चों को हम कैसे हॉस्टल में भेजें। और हमने बहुत सारे ऐसे बच्चों को भिजवाया है स्कूल में, और एक बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन मुझे खुद भी एक्सपीरियंस करने का मौका मिला कि एक बच्ची को मैं एडमिशन दिलाना चाह रही थी, अटक भिजवाना चाह रही थी मैं उसको, उसकी मदर इवन के उसको घर के बाहर स्ट्रीट में भिजवाने के लिए भी तैयार नहीं थी। फिर उसको मोटिवेट करने के लिए हम लोगों ने उसको अपने एक प्रोग्राम में बुलवाया, जो कि हम लोगों ने इंटरनेशनल डे ऑफ पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज सेलिब्रेट किया हरिपुर के अंदर फॉर द फर्स्ट टाइम। तो हमने जब उसमें उसको इनवाइट किया, उस मदर को भी और बच्ची को भी, तो जब उसने देखा कि मेरी बच्ची की तरह के और भी बहुत सारे ब्लाइंड लोग परफॉर्म कर रहे हैं, स्टेज से उतर रहे हैं, स्टेज पे जा रहे हैं, इधर उधर बातें कर रहे हैं, घूम फिर रहे हैं, तो उसको फिर एहसास हुआ कि क्यों ना मैं भी अपनी बच्ची को एजुकेशन दिलाना। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात। और फिर उसने मुझसे खुद रिक्वेस्ट किया, और फिर हमने बहुत अच्छा काम किया आपने। रेबेका, क्या आगे क्या प्लान है? आगे एक छोटा सा ब्रेक है, लिसनर्स ब्रेक पे जाते हैं, फिर लौट के आते हैं। तमाम सुनने वालों को 101 के नेटवर्क पे खुश आमदीद कहेंगे। प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जाता है DAI आवाज के तावन से, और आप कम्युनिकेशन के तावन से दीदावर प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जाता है। और लिसनर्स, आपके साथ भी मैं शेयर करती चलूं कि सोशल वेलफेयर ऑफिसर्स एट डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर सना को जो है अभी अभी ये ओहदा मिला है। सना, आपको हमारी जानिब से, तमाम सुनने वालों की जानिब से बहुत बहुत मुबारक। और अभी ऑफ एयर जब हम बात कर रहे थे तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और सबूही, इससे ये भी ख्याल आता है कि हमारे माशरे में हमेशा हम बात करते हैं बिहेवियरल एटीट्यूडनल चेंज की, तो तब्दीली तो कुछ थोड़ी बहुत आ रही है। ये नहीं हम कह सकते कि बिल्कुल सारे मामला ठीक हो गए हैं, लेकिन कुछ ना कुछ पॉजिटिव चीज़ें आ रही हैं। इस स्टेज पे, जबकि जिसे हम डेवलपमेंट सेक्टर की लैंग्वेज में टेक ऑफ स्टेज कहते हैं, कि पूरी कौम को, ज्यादातर लोगों को उस मसले की निशानदेही हो गई है, तो क्या अब इस पे ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, एक मैसिव कैंपेनिंग की जरूरत नहीं है इस बारे में? नहीं जी, बिल्कुल है, लेकिन आपकी बात बिल्कुल ठीक है, तब्दीली आते आते टाइम लगता है। लेकिन जो अभी मुझे खुशी होती है जब मैं कभी मार्केट्स में जाती हूँ या देखती हूँ, एक तो साइंस लगे हुए हैं सारी डिसेबिलिटीज़ के, और दूसरी चीज़ जो मैंने नोट की है एक्सेसिबिलिटी की, कि बहुत सारी जो अब नई बिल्डिंग्स बन रही हैं या जो पुरानी थी उनको भी रेनोवेट करके उनमें रैंप्स बनाए जा रहे हैं, और इस चीज़ से बहुत खुशी होती है कि एक्सेसिबिलिटी को बहुत अवेयरनेस लोगों में आ गई है और वो इसको कर रहे हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि लोगों ने जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, हम पहले डिसेबिलिटी की बात करते थे, अब हम पर्सन या पीपल विद डिसेबिलिटी, बिकॉज पर्सन इज़ इम्पॉर्टेंट, तो वो हम पहले लाते हैं। आप जिस तरह अमार सर ने बात की थी कि इंसान जो है वो इंसान इम्पॉर्टेंट है, तो पीपल विद डिसेबिलिटी हम इनको कह के बुलाते हैं। तो मेरे ख्याल में चेंज, और इसकी ज़रूरत भी है, मजीद और चीज़ें इसके अंदर और बेहतरी ला सकती हैं। 051-111-000-101 पर देखते हैं कौन हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भैया, कौन कहाँ से? मैं हाफिज शाहिन महमूद अर्ज कर रहा हूँ। मैं फैसलाबाद से कर रहा हूँ। जी फैसलाबाद से आपने कॉल की, जी क्या कहना चाहेंगे आपका सवाल? मैं कहना ये कहता हूँ कि जहाँ शहजाद साहब बैठे हैं, मैं बैठी हूँ, माशाल्लाह इनकी बातें सुन के मैं बहुत सारा, पहली बार मैंने प्रोग्राम सुना ये जी,
तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हेलो जी बोलिए, आपकी आवाज आ रही है हम तक। मैं ये कहना चाहता हूँ कि कोई मेरी इतनी तालीम नहीं है, मैं पढ़ा नहीं हूँ, मेरी तो मैं सॉफ्टवेयर लेना चाहता हूँ कि सॉफ्टवेयर कितने का प्रोवाइड हो सकता है, अगर फ्री मिल सकता है, मेरी इतनी मेरे पास रकम भी नहीं है कि मैं इतने ले सकूँ। तो मैं हाफिज़े कुरान हूँ और मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुझे ये कुरान पाक और दूसरी किताबों की स्टडी करने के लिए मिल जाए। अच्छा चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। इसका जवाब बाबर से ले लीजिए मेरे ख्याल में। सॉफ्टवेयर इन्हें कोई बता दीजिए आप। उसमें यह है जी कि सॉफ्टवेयर के हवाले से इनको पहले थोड़ी सी बेसिक ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी और अरबी या उर्दू के सॉफ्टवेयर के लिए इनको एक सॉफ्टवेयर है NVDA, नॉन विजुअल डेस्कटॉप एक्सेस, उसमें उर्दू भी पढ़ी जा सकती है किसी हद तक और अरबी भी। जी वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसकी कोई कॉस्ट नहीं है, वो इंटरनेट से डाउनलोड भी हो सकता है और हम लोगों से भी उनको मिल सकता है, अगर वो मतलब ईमेल वगैरह अपना हमें दे दें तो हम उनको फॉरवर्ड भी उसका लिंक कर सकते हैं। आप अपना ईमेल बता दीजिए। जी मेरा असल में थोड़ा सा मैं आप लोगों को सब लिसनर्स की नोटिस में ये चीज़ भी लाना चाहूँगा कि हम एक ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं जो हमने 2011 में इस्टेब्लिश की थी एम्पावर पाक के नाम से। इसमें हम बेसिकली इंक्लूजन के हवाले से बात करते हैं। अभी कुछ देर पहले भी बात हो रही थी कि स्कूल्स नहीं है, तो हम ये चाहते हैं कि जो मेन स्ट्रीम सोसाइटी है, जो जिस सोसाइटी में हमने उठना बैठना है, रहना सहना है, उस सोसाइटी में मिल के हमारे लिए ऐसी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड हो जाएँ कि हम दूसरे स्कूल्स में लोगों के साथ मिल के पढ़ें। तो इसी इंक्लूजन पे हमने काम करते हुए जो ऑर्गेनाइजेशन बनाई उसका नाम है पावर पाक है और इसका मेरा ईमेल एड्रेस है babar@empowerpakistan.org.pk। थैंक यू सो मच बाबर, आपने उनके सवाल का जवाब दिया। इसके अलावा लिसनर्स हमारे साथ एक और कॉलर है, देखते हो कौन कहां से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मैडम, मैं नियाजी बात कर रहा हूं फाटा से, मोमेंट एजेंसी से। जी मैं खुद ब्लाइंड हूं और ये पठान का प्राइवेट स्टूडेंट हूं पेशावर यूनिवर्सिटी का। जी भैया आप जरा, अब आपकी आवाज नहीं आ रही है हम तक क्लियर। आपकी आवाज मुझे ठीक आ रही है, पता नहीं ये नेटवर्क का मसला होगा। अच्छा जी आप सवाल कीजिए। मेरा सवाल ये है कि मैं थोड़ा रहनुमाई लेना चाहता हूँ कि हमारे मैं खुद स्टूडेंट भी नहीं है, हमारे पास नॉर्मल की जो एजुकेशन की शरह है वो भी बहुत ज्यादा ना होने के बराबर है। तो आप सोच भी नहीं सकते, मैं खुद ब्लाइंड हूँ लेकिन कोशिश करता हूँ की मैं करने वाला कोई भी नहीं है। तो जो बैठे हैं आपके साथ मैं इसके लिए रहनुमाई देना चाहता हूँ की थैंक यू सो मच आपका सवाल हम तक पहुंच चुका है। इसके अलावा फजल कक्कर ने भी हमें अभी कॉल की थी और उनका भी एक सवाल है, तो मैं अमार साहब से चाहूंगी कि उसका जवाब ले लें। कोयटा से आपने हमारा साथ दिया और आपने कहा कि जो सहूलतें दूसरे ममालिक में हैं वो यहाँ क्यों नहीं। असल में इसलिए कि ये बात पहले भी हो चुकी है, डिसेबिलिटी को बहुत ज़्यादा नज़रअंदाज किया जाता रहा है पाकिस्तान में। मैंने सारी दुनिया में ट्रैवल किया इस हवाले से, अमेरिका में, इंग्लैंड में, अभी मैं हाल ही में हांगकांग गया हुआ था, तो वहाँ पे तो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ की बहुत ज़्यादा अहमियत है और वो इसको अपनी कौमी जिम्मेदारी समझते हैं। हैरत की बात ये है कि उन्होंने सारी बिल्डिंगों के डिज़ाइन चेंज कर दीजिए, सारी सड़कें तब्दील कर दी कि अगर उस पर डॉटेड मार्क्स नहीं होंगे तो वो सड़क बनी नहीं सकती। अगर वहाँ पे आपको ट्रैफिक सिग्नल पे ऑडियो अलार्म नहीं होगा तो वो ट्रैफिक सिग्नल खुल ही नहीं सकता। तो वो हम अभी उन मसाइल से 50 साल पीछे हैं, वो जिस सतह पर पहुंच गए हुए हैं। हमें अभी बहुत ज़्यादा काम करना है और कोशिश ये करनी है कि हम उस सतह तक किसी ना किसी तरह पहुंच जाएं। ये हमारे अपने इख्तियार में तो नहीं है, इसके लिए बहुत सारे लोग चाहिए, डेवलपमेंट सेक्टर चाहिए, पब्लिक सेक्टर चाहिए। और बाबर आप भी इसमें कुछ ऐड करना चाहें। जी ज़रूर, बेसिकली इसका जवाब काफ़ी डिटेल्ड हो सकता है लेकिन एक चीज़ यह है कि हम पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को, चाहे जो भी डिसेबिलिटी हो, जो सहूलियात हैं, जो सर्विसेज हैं, उनको अपने राइट के तहत लेना चाहिए और जो सोसाइटी है उनको भी इस अप्रोच को लेना चाहिए कि ये इनकी इनका हक है। बिल्कुल सही बात की बाबर आपने, एक टेलीफोन कॉल है वो भी लेके फिर लोगों को भी शरीक करते जाए, फिर सबूही से बात करते।
السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون ہمارے ساتھ کہاں سے؟ فضل کاکڑ بول رہا ہوں کوئٹہ سے. سب سے پہلے آپ کو اور آپ گیسٹ کو آواز کی دنیا میں ویلکم کہنا چاہتا ہوں. جی بہت شکریہ. جی کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ میں یہ سوال کہنا چاہتا ہوں, میں نے اکثر جو ہے بہت سے جو ملک دیکھے ہیں, تو اس کے باوجود جو ہے لوگوں کو مثال ڈسیبل لوگوں کو جو فیسلٹیز دیتے ہیں. اسپیشلی میں بابر بھائی سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ مثال ویب سائٹ ہو اور ایسے ہمارے پاکستان میں کس کس جو ہے مثال کے صوبوں پہ آپ لوگوں نے یہاں پہ جو ہے فضل تھینک یو سو مچ. آپ کا جو سوال ہے وہ ہم عمار صاحب سے پوچھ چکے ہیں, شاید آپ نہیں اس وقت سن پائے. عمار صاحب سے آپ کا نام لے کر ہی ہم نے سوال کیا تھا کہ جو سہولتیں دوسرے ممالک میں ہیں وہ یہاں کیوں نہیں ہیں. سو اس کا جواب جو ہے بہت ہی ڈیٹیل میں عمار صاحب دے چکے ہیں. جی اور وہ بات یہی ہو رہی تھی کہ ہمیں بہت زیادہ عرصہ چاہیے, لیکن ایک موومنٹ شروع ہو چکی ہے سب لوگوں کی طرف سے, جس میں وہ لوگ جو اس ڈسیبلٹی سے سفر کر رہے ہیں, وہ لوگ جن کا خاندان میں کوئی شخص سفر کر رہا ہے, ڈیولپمنٹ سیکٹر از مور اویئر, پبلک سیکٹر بھی اس میں کام کر رہا ہے, پبلک پرائیویٹ اینڈ ڈیولپمنٹ سیکٹر کی پارٹنرشپ سے ہم اس سے جو کرنٹ سچویشن ہے اس سے بہتر ہو سکتے ہیں. لیکن یہ کہنا کہ ایک شخص یا ایک ادارہ یا ایک مہم اس سارے معاملے کو حل کر دے گی تو یہ غلط ہے, ہمیں ابھی بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. جی سبوہی آپ کچھ کہنا چاہیں؟ میں کہ آپ کی باتیں بہت اچھی تھی, اس میں ایک پوائنٹ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہم خود بہت امپورٹنٹ ہیں. جیسے کہ ہم اگر خود نہیں بولیں گے تو اویئرنیس نہیں آتی. جیسے کہ ابھی میں نے بتایا کہ ایکسیسیبلٹی تو ہے, ایک دو جگہوں پہ میں گئی تو میں نے ریمپ بنے ہوئے دیکھے, میں نے ان سے پوچھا یہ آپ نے کیوں بنائے ہیں, تو انہوں نے کہا ان کو پتہ ہی نہیں تھا. تو میں نے کہا جی اگر آپ نے ویل چیئر یوزرس کے لیے بنایا ہے تو یہ اتنے ایکسیسیبل نہیں, ویل چیئر یوزر اینڈ پہ آ کے وہ گر جائے گا. تو اگر جب تک ہم خود دیکھ کے آواز نہیں اٹھائیں گے, لوگوں تک بات نہیں پہنچائیں گے, تو میرا خیال میں تبدیلی اور ٹائم لے گی. تو ہمیں خود بھی بولنا چاہیے, مل کر کریں گے تو ہی. بالکل مل کے کریں گے. جی پلیز. دیکھیے ایک چیز اور بھی ہے کہ ڈیسیجن میکنگ میں پرسنز وتھ ڈسیبلٹیز کی ریپرزینٹیشن جب تک نہیں ہوگی تب تک پرسنز وتھ ڈسیبلٹیز کے جو پرابلمز ہیں ان کے سولوشنز میں سمجھتی ہوں کہ اپروپریٹلی وہ نہیں سامنے آ سکتے. بہت اچھا کہا سنا آپ نے. اکثر یہ ہوتا ہے کہ پالیسی میکنگ میں ہم ان لوگوں کو ہی نگلیکٹ کر جاتے ہیں جن کے بارے میں وہ کام کیا جا رہا ہوتا ہے. بالکل یہ تو ہوتا ہے. جی اور عمار صاحب آپ سے ایک سوال جو ہے کافی دیر سے میں کرنا چاہ رہی تھی کہ رول آف میڈیا, آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ رول آف میڈیا میں بہت کچھ بات کی جا سکتی ہے. میرے ذہن میں یہی بات ہے کہ عمار آج ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو رول آف میڈیا کیا ہے, میڈیا کیا رول پلے کر سکتا ہے؟ اچھا بات سنیے, دیکھیے دو ادارے ہیں جو اس معاملے پہ بہت پازیٹیو رول ادا کرنے ہیں, جس میں پاکستان ٹیلی ویژن ہے اور ریڈیو پاکستان ہے. یہ جو ہماری ٹرانسمیشن ہو رہی ہے یہی اس بات کی بہت غمازی کرتی ہے کہ ہاؤ کلوز آر دا ایشوز آف ویژولی امپیئرڈ پیپل ٹو ریڈیو پاکستان. لیکن اوور آل میڈیا کا لٹریچر کا رویہ بہت مناسب نہیں ہے. آپ سب لوگوں کو یہ بات پتہ ہونی چاہیے اور مجھے یہ بات سمجھانے کے لیے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم لفظ اندھا جس طرح ٹریٹ کرتے ہیں یہ تضحیک تمسخر کے معنی میں آتا ہے, یہ لفظ نہیں یوز کرنا چاہیے. اصل لفظ ہے نابینا. پھر دوسرا, اور یہ میں خود نہیں یہ لفظ یوز کرنا چاہتا, میں صرف یہ سمجھانے کے لیے یہ بات کر رہا ہوں. دوسرا, ہمارے ڈراموں میں اگر آپ دیکھ لیجئے کہ جیسے ہی کسی شخص کو کوئی ڈسیبلٹی ہو گئی, کسی شخص کی کوئی سائٹ چلی گئی, اس کے بعد اس کا عام زندگی سے تعلق نہیں رہا, پھر اس کی زندگی کا مقدر صرف رونا دھونا بن جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ اشفاق صاحب کا ایک ڈرامہ تھا بڑا معروف, قرۃ العین, اور بانو قدسیہ بھی ان کے ساتھ تھی, اور اس میں ڈرامے میں ہوتا یہ ہے کہ وہ اٹ واز اے لو افیئر بٹوین اے گائے اینڈ اے گرل, اور لڑکے کی سائڈ چلی جاتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ چوڑیاں بیچنا شروع کر دیتا ہے. ڈاکٹر سلمہ مقبول جو کہ بہت بڑا نام ہے ڈسیبلٹی میں, وہ اشفاق صاحب سے اور بانو قدسیہ سے ملی تو انہوں نے اس بات پہ بڑا اعتراض کیا کہ بھئی اگر کسی شخص کی سائٹ چلی گئی ہے اور وہ اتنا بریلینٹ بندہ ہے جو پائلٹ بن رہا تھا, کیا وہ صرف چوڑیاں بیچے گا؟ مجھے آج بھی یاد ہے کہ بانو قدسیہ اور اشفاق صاحب دونوں رونے لگ گئے تھے. ٹھیک ہے, یہ نہیں کہ ان لوگوں کو احساس نہیں ہے کہ ڈسیبلٹی کا کو کس طرح ٹریٹ کرنا ہے, احساس ان کے دل میں ہے. صرف ہمارا جو رول بنتا ہے جو ٹیکنیکل ایکسپرٹ ہے انہیں گائیڈ کرنا ہے. یہ یقیناً اشفاق صاحب کو نہیں پتا ہوگا کہ اس کی یہ شکل دے دی جائے. بابر آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی بالکل, اس میں میڈیا کے جو رول ہیں وہ مجھے جو فیل ہوتا ہے سم ٹائمز
कि कभी तो बहुत ही सुपरमैन दिखाया जाता है कि जी ये सोसाइटी से हट के हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटी, चाहे कोई भी डिसेबिलिटी हो, और समटाइम जैसे आपने बात की, और एक और चीज़ जो जिसकी तरफ आप लोगों की मैं तवज्जो दिलाना चाहूँगा वो है कि हमारे लिटरेचर में जो मुहावरे हमारे पास जो मौजूद हैं जी, मैं मतलब आप लोगों की इजाज़त से ही कहना चाहूँगा, थोड़ा हार्श है, अंधों में काना राजा, बिल्कुल मतलब बहुत इंसल्टिंग काइंड ऑफ सिचुएशन होती है। So, और जैसे दिल के अंधे हम कहते हैं, ये गलत, मतलब देखिए डिसेबिलिटी का तमस्खुर नहीं उड़ा सकते, तस्हीक नहीं कर सकते, और ये हमारी शायरी में भी है, ये हमारे अफसाने में भी है, ये हमारे ड्रामे में भी है। फिर देखिए एक और तरीका है कि जो हाईलाइट करते हैं सक्सेस को, वो इस तरह हाईलाइट करते हैं कि एक नाबीना बच्चे ने फर्स्ट पोजीशन हासिल कर ली है फिल्म, भाई उसकी उस डिसेबिलिटी के अलावा भी उसकी ट्रेट्स हैं, उस पे भी बात करनी चाहिए। तो मेरे ख्याल में ये प्रोग्राम बहुत हेल्पफुल होगा। सुबह ही आप कुछ कहना चाहेंगे? एक पॉइंट मेरे ज़हन में आ रहा था, हम बहुत दफा वर्ड यूज करते हैं डिसेबल्ड, इसका मतलब है कि हम उन लोगों को खुद ही अलग कर देते हैं, डिसेबल्ड नहीं है, हम सब किसी न किसी डिसेबिलिटी से दो चार हैं, मेरे में भी कोई होगी जो काम मैं नहीं कर सकती, आई एम डिसेबल्ड टू डूइंग दैट, बट ये हम कहना कि डिसेबल्ड, तो मेरा ख्याल में लफ्जों का मुनासिब इस्तेमाल भी हमारे बिहेवियर को बहुत चेंज कर सकता है। जागन बहुत इम्पोर्टेंट है, और हमारे यहाँ ये बड़ा कैलस एटीट्यूड है कि हम बहुत ही गैर मुनासिब अल्फाज यूज कर लेते हैं। आपको पता है कि ये दुनिया में जो टर्मिनोलॉजी है, पहले ब्लाइंड कहा गया, फिर स्पेशल कहा गया, फिर विजुअली चैलेंज कहा गया, फिर डिफरेंटली एबल कहा गया, इस पे मुझे हमेशा, और मैंने ये साइमा से ही सीखा था कि स्पेशल हम लोग नहीं कह सकते, इसलिए कि वी डोंट ट्रीट देम स्पेशल। हम जो है ना थोड़ी संजीदा गुफ्तगू में चले गए हैं, थोड़ा सा जरा अब बाबर और सना से कुछ बातें करते हैं। तो बाबर को गाने शाने का शौक है सना? ये शौक तो बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीजों का होता है। अच्छा, अब सने इस राज को खोले भी ना। ये गाते रहते हैं बहुत। अच्छा, ये ऐसा कब हुआ? अच्छा, मैं सुनती रहती हूँ, ये फैक्ट्रीज में से है। बिल्कुल आजमाइश होती रहती है मेरी समाज। तो आपको जो है फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी पे या शादी से पहले पहला तोहफा क्या मिला जी? बड़ी अच्छी बात। मुझे जाहिर है मुझे थोड़ी देना था, आपको देना था ना। मुझे तो परफ्यूम मिला। कौन सा परफ्यूम मिला था? परफ्यूम मुझे याद नहीं है, लेकिन मुझे परफ्यूम मिला था, मुझे याद है, और ये आई थिंक निकाह के बाद था। अच्छा अच्छा अच्छा। तो बाबर आपको सबसे ज्यादा बात क्या पसंद है सना की? शी इज वेरी पेशेंट, आपसे शादी हुई है। आपके गाने सुनती है तो उनके हौसले की तो दाद exactly. और दूसरी जो क्वालिटी है तो काफी चीजों के साथ मतलब बहुत अप्रोप्रिएटली डील करती हैं, बहुत जस्टिस करती हैं हर एक चीज के साथ। मतलब कोई काम इनको सौंपा जाए तो वो बड़े अच्छे तरीके से रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करती हैं। ठीक है सना, मतलब पहली सरकारी अफसर मैं देख रहा हूँ जो मुझे हर वक्त कहती रहती है ये काम मुझसे, मुझे लगता है कुछ ज्यादा ठीक नहीं हुआ। नहीं नहीं बनी है ना। अच्छा सना, आपको बाबर की कौन सी बात सबसे ज्यादा अपील करती है? मुझे इनकी बहुत सारी बातें अपील करती हैं एक्चुअली, मैंने ये इस सवाल के बारे में सोचा नहीं था, वरना बात में पहले सोच लेती। सोचना पड़ रहा है, इसी से अंदाजा करने आपको। नहीं कोई एक चीज जो आपको नहीं, एक्चुअली मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा है, सिर्फ कंप्यूटर नहीं, मैंने शादी के बाद मेरी पर्सनैलिटी में बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो कि मैं उनको अपनी पर्सनैलिटी से दूर करना चाह रही थी, लेकिन वो खुद ब खुद दूर हो गई शादी के बाद। मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा है। चलिए, थैंक यू सो मच सना, बाबर और सबील, आपने हमारा साथ दिया। माजर से सबील कह रही हूँ, सबूही आपने हमारा साथ दिया, और मिसबा आपने हमारा साथ दिया कोयटा से, और आपने प्रोग्राम को बहुत बहुत पसंद किया, बहुत शुक्रिया। आप लोगों का जो फीडबैक है वही हमें बेहतरी की तरफ लेकर जाता है। जी अमार साहब, आप लास्ट में क्या? भाई देखिए, आज इस प्रोग्राम में रेडियो पाकिस्तान की पूरी टीम है, सदफरानी साहिबा हैं, महक है, रबैका आप हैं, सबूही हैं, हम सारे लोग ना सिर्फ और सिर्फ शुक्रिया अदा कर सकते हैं बाबर और सना का, इसलिए कि ये मुझे और बहुत सारे लोगों को अंदाज़ा होगा कि जो इनकी कामयाबी है ना, इस मकाम तक पहुंचना इतना सहल नहीं है,
اس میں دو دشواریاں ہوتی ہیں جو کٹھن مراحل آتے ہیں وہ بڑے شدید نوعیت کے ہوتے ہیں. بے شمار مواقع ایسے آتے ہیں جب آدمی حوصلہ ہار جاتا ہے, اس سب کے باوجود پوری توانائیوں کے ساتھ پوری سٹرگل کے ساتھ آپ نے آگے بڑھنے کا عزم کیا اور آج اس مقام پہ پہنچے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے لیے ریڈیو پاکستان کے لیے ہی نہیں, آپ پورے پاکستان کے لیے قابل فخر ہیں. آپ ہمارے ہیروز ہیں. آپ لوگوں سے ہمیں سیکھنا ہے. آپ لوگوں کی باتیں ہمارے لیے حوصلے کا سبب بنتی ہیں. آج کے پروگرام میں جو سب سے قابل لوگ شریک رہے ہیں وہ بابر اور ثنا ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میری طرف سے اور پورے پاکستان کی طرف سے ان لوگوں کے لیے ٹریبیوٹ جاتا ہے کہ جو محنت انہوں نے کی ہے. یہ دیکھیے جب اس طرح کا کوئی شخص, سوسائٹی کس طرح ریئیکٹ کرتی ہے. اگر کوئی بلائنڈ شخص زندگی میں کچھ نہیں کر پایا تو معاشرے کا رویہ تضحیک آمیز ہو جاتا ہے. لیکن اگر کوئی اچیورز ہیں اور اس لیول کے اچیورز ہیں تو معاشرہ ان کے ساتھ ممت و معاون ہو جاتا ہے, وہ ان کی عزت کرنا شروع کر دیتا ہے. اور جب ان کی عزت ہوتی ہے, ان کا خیال ہوتا ہے, ان کی تکریم ہوتی ہے, تو وہ ایک فرد کی تکریم نہیں ہوتی, وہ ایک کپل کی تکریم نہیں ہوتی, وہ ایک پوری کمیونٹی کی تکریم ہوتی ہے. اور اس کی وجہ سے سورس آف انسپریشن بنتے ہیں. کتنے بچے ہیں جو آج ان مسائل سے گزر رہے ہوں گے جن سے ثنا گزری ہیں, کتنے بچے ہیں جن کو آج کتابیں میسر نہیں ہوں گی, یہ وہی حال ہے جو بابر کا تھا. کتنے بچے ہیں جو انجینئر بننا چاہتے ہوں گے جو بابر بننا چاہتے تھے, اور ان میں سے بہت سارے لوگ حوصلہ ہار دیں گے, فیسلٹیز نہیں ملیں گی, گھر والے تعاون نہیں کریں گے, معاشرہ ان کے ساتھ تعاون نہیں کرے گا. ان لوگوں کے لیے یہ بڑی روشن مثالیں ہیں. یہ بڑے بڑے لوگ ہیں جو اس پروگرام میں شریک ہیں, اور وہ بچے اگر آج سن رہے ہیں میرے خیال میں انہیں حوصلہ ملے گا, انہیں زندگی ملے گی. اور مجھے کہنے دیجئے ربیکہ کہ انہیں ان دونوں کی باتیں سن کے انہیں روشنی ملے گی, نور ملے گا. تھینک یو سو مچ امار سر, آپ نے ہمارا ساتھ دیا. بہت بہت شکریہ ہمارے آج کے پینل کا. لسنرز آپ سے اجازت چاہیں گے. فورٹ نائٹلی آپ کے لیے پروگرام پیش کیا جاتا ہے دیداور. جاتے ہوئے یہ بات کہوں گی کہ وقت سے پہلے قسمت سے زیادہ نہیں ملتا, سو جو آپ کے پاس سے اپنے رب العزت کی مرضی جان کر اسے قبول کیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.